جناب سبلی چھپری روڑی صاحب، جناب میر آفت مجسی صاحب، ریاض سنتے صاحب، دیگر مجزین کرام و کارکنان، میں چونکہ مقدمی نہیں ہوں، میں مختصر گال کرے تھا یوم تاسوس تری نمبر یوم تاسوس دبے ہوئے آج تری نمبر کہا نہیں مگر تری نمبر یوم تاسوس دبے ہوئے تری نمبر کو سوئی جب گال بٹے تو پارٹی کی بنیاد رکھے اسا ہر سال یوم تقدید عہد وفا دی خاطر کٹے سنگے ہیں تقدید عہد وفا دی خاطر ہر سال میں ہمیشہ کروں گا کہ اسا ہر سال تقدید عہد وفا دا وعدہ نہیں کریں گے اسا زندگی بھر دا وعدہ کیتا ہے اسا پیپر باڑی والے بنے تا قیامت جب تک اتنی ہوئے بھٹو شریف دی خاطر پوری عمر واسطے پوری زندگی واسطے آئے تھے میں اگر گل کبوترا گال میں کرسا تھا اگر یہ مرتا پارٹیوں کا بھی کہ بھٹو شریف نہیں ہے بھٹو شریف نہیں ہے پاکستان کی خاطر نہیں کر چکا سب سے پہلے گل ہے روٹی کپڑا مکان انہوں نے رہا اندر بعد زرعی سیاد انہوں نے رہا اور اندر بعد انہیں مال بہنا حقوق دیتے اے ہر چیز پتہ ہے جو لوگ کہیں سے ہمسائے ہوں گے بھٹو سنگھ نے انہوں لوگوں کو مال بہنا حقوق دیتے وہ آپ انہوں نے مکان دے مالک مر گئے یا ہمسائے ہو جائیں یا مالک ہو جائیں ان کا بات یہ ہے کہ مارا ہے گھر زمین یہ ہر جگہ پتا ہے وہ بھی بھٹو صاحب چوتھا ہے انہیں بارہ ایکڑ زمین جو مزور ہیں جو لوگوں کے ملا رہی ہیں بارہ بارہ ایکڑ زمین بھٹو صاحب نے دیتی باقی آخری گال میں یہ کرے تھا کہ پاکستان میں کوئی حیران کن گال کہیں گے سارا پاکستان دنیا کے جتنے ملک ہیں آئینی ملک ہیں سارے پاکستان کا آئین کہنا ہو محمد علی ڈوگرا کے فارمولے پہ چلتا رہ گیا پاکستان اٹھوجا کا محمد علی ڈوگرا کا فارمولا ہوں گے کہ پاکستان چلتا رہ گیا 73 سن 1973 شہید سرکار میں بٹے نے تمام پارٹیوں کے جتنا بڑے ہیں جتنا لیڈر ہیں لال کر کے آج بھی 74 میں آئین دے انہیں سارے دس وطن اور 1973 میں آئین ساتھی بٹو صاحب نے کے پاکستان کو آئینی ملک بنایا میرا یہ سارے وقت میں انہیں تحفہ ہے اللہ پاک آج تک پیپل پارٹی کو مکانوں کی جتنا کوشش کی گئی جتنا مکانوں کی کوشش کی گئی پیپل پارٹی اتنا رکھے اللہ مہربانی کر دے ڈیرا گاڑی خیال سب اچھے لوگ مل گئے اتنا ان شاء اللہ پاکستان ترقی کرے اور فائدہ سیٹیں نکل سکے بس اللہ